फौरन अपना काम करता है। फौरन जिस शख्स की बीवी रूठ गई हो और वो बीवी अपने मेके चली गई या वापस नहीं आती, लाखों जोर लगा लिए, टेल लगा लिए, एड़ी चोटी का जोर लगा लिया, बीवी वापस नहीं आती। या जिस खातून का शौहर रूठ गया हो वो वापस नहीं आता, बीवी के साथ राबता भी नहीं करता, बीवी के साथ फोन पे बात भी नहीं करता, बाहर चला गया और बीवी के साथ कोई खर्चा वर्चा भी, पॉकेट मनी उसको जेब खर्च तक भी नहीं देता, और उधर जाके अपनी खुशियों में, अपने बिजनेस में, अपने कारोबार में और दीगर मामलात में मसरूफ हो। या ऐसी खातून जो खामद को छोड़कर अपने मेके चली गई, अपने बहन भाइयों के पास चली गई, वो खामद की तरफ वापस तवज्जो नहीं करती। ये दोनों अफराद कर सकते हैं, मर्द बीवी के लिए, बीवी अपने मर्द के लिए, अपने खामद के लिए कर सकते। बड़ा ही जबरदस्त अमल है। आप लाखों रुपए आमलों के पास जाके लगा चुके हैं, लाखों रुपए बर्बाद कर चुके हैं, अपना वक्त बर्बाद कर चुके हैं, काम नहीं हो पा रहा। आज यकीन आज़म के साथ इस अमल को आज से करना शुरू कर दें। ये अमल आप करेंगे, पहले दिन ही आपको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसका फैज़ अता फरमाएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। तमाम उम्मत मुहम्मदिया को मेरी तरफ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे गुलामों के लिए जो मैं अमल, जो वजीफ़ा बता रहा हूँ, ये बड़ा मुजर्रब और बड़ा सरीउल असर है। फौरन अपना काम करता है। फौरन जिस शख्स की बीवी रूठ गई हो और वो बीवी अपने मेके चली गई या वापस नहीं आती, लाखों जोर लगा लिए, टेल लगा लिए, एड़ी चोटी का जोर लगा लिया, बीवी वापस नहीं आती। या जिस खातून का शौहर रूठ गया हो वो वापस नहीं आता और चला भी दूर गया है। या ओवरसीज पाकिस्तानी ऐसे हैं, बहुत सारे लोगों के खतूत भी आते हैं और बहुत सारे लोगों के मैसेजेस भी आते हैं। शौहर बाहर चला गया, अब वो जालिम उधर जाके इधर बीवी को छोड़ गया, मुलाजमा बना के अपने घर वालों के पास। वो बर्तन धोती है, कपड़े धोती है, घर के झाड़ू पोछा लगाती है, बस इसी काम के लिए उसको घर छोड़ गया। बीवी के साथ राबता भी नहीं करता, बीवी के साथ फ़ोन पे बात भी नहीं करता, बाहर चला गया और बीवी के साथ कोई खर्चा वर्चा भी, पॉकेट मनी उसको जेब खर्च तक भी नहीं देता, और उधर जाके अपनी खुशियों में, अपने बिजनेस में, अपने कारोबार में और दीगर मामलात में मसरूफ हो गया। या ऐसी खातून जो खामद को छोड़कर अपने मेके चली गई, अपने बहन भाइयों के पास चली गई, वो खामद की तरफ वापस तवज्जो नहीं करती। ये दोनों अफराद कर सकते हैं, मर्द बीवी के लिए, बीवी अपने मर्द के लिए, अपने खामद के लिए कर सकती है। बड़ा ही जबरदस्त अमल है। आप लाखों रुपए आमलों के पास जाके लगा चुके हैं, लाखों रुपए बर्बाद कर चुके हैं, अपना वक्त बर्बाद कर चुके हैं, काम नहीं हो पा रहा। आज यकीन आज़म के साथ इस अमल को आज से करना शुरू कर दें। ये अमल आप करेंगे, पहले दिन ही आपको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसका फैज़ अता फरमाएगा। और अगर पहले दिन ना हो तो दूसरे दिन कर लें, तीसरे दिन कर लें। इस तरह इसको 11 दिन तक, ज़्यादा से ज़्यादा 11 दिन के अंदर अंदर आपका काम हो जाएगा। पहले दिन ही यकीन आज़म के साथ करें, पहले दिन इसके असरात शुरू हो जाएंगे। और अगर आपकी किसी मिस्टेक की वजह से आपके अंदर वो तकवा, तहारत, तवक्कल, भरोसा, इतिमाद, यकीन नहीं है, या वो तकवा और परहेजगारी नहीं है, तो फिर उसमें एक दिन से आगे भी दिन लग सकते हैं। लेकिन आप इस अमल को करेंगे, दुआएं देंगे झोलियां उठा के कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के करम से मेरा ये काम हो गया, या अल्लाह जिन्होंने ये वजीफ़ा बताया है, ये अमल बताया है, उनका भी भला फरमा। आप दुआएं देंगे। और ये अमल इतना आसान है, इसको हर कोई कर सकता है। जिसने कुरान पाक पढ़ा है वो भी कर सकता है, जिसने नहीं पढ़ा वो भी कर सकता है, जिसने एक जमात स्कूल की नहीं पढ़ी वो भी कर सकता है। हर मोमिन मुसलमान बहन भाई इसको कर सकता है। जो भी इसकी ज़रूरत रखता है, जिसको इसकी हाजत हो, वो इस अमल को कर सकता है। मेरी तरफ से तमाम उम्मत मुहम्मदिया के लिए इसकी इजाज़त है। लेकिन कमेंट के अंदर आपने एक मरतबा अल्लाहु अकबर ये लिखना है, वीडियो को लाइक करना है और दूसरे लोगों तक इसको शेयर करना है, सदका जारिया की नीयत करके। कर भला हो भला होता है, भले का भला। जो इंसान दूसरी मखलूक खुदा का भला करता है, परवरदिगार आलम
اس کا بھلا آٹومیٹکلی خود بخود فرما دیتا ہے کہ یہ میرا بندہ ہو کر، میری بندی ہو کر دوسروں کا بھلا کر رہے ہیں، تو اللہ رب العزت ان کا بھلا فرما دیتا ہے کہ یہ بندہ ہو کر یہ کام کرتا ہے، یہ کام تو میرا ہے، تو اللہ تبارک و تعالی اس کا بھلا فرما دیتے ہیں۔ یہ ادا اللہ کو بڑی پسند ہے۔ آپ جانتے ہیں سورہ نمل کے اندر چونٹی کا واقعہ پڑھ کے دیکھیں، اس چونٹی نے اپنی قوم کا بھلا کیا اور اس کو پیغام دیا کہ ساری اپنے اپنے بلوں میں چھپ جاؤ، حضرت سیدنا سلیمان علیہ السلام کا لشکر آ رہا ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ بے خبری کے عالم میں ہم کچلے جائیں۔ یہ ادا جو دوسروں کی بھلائی کی تھی، اس چونٹی کی ادا اللہ رب العزت کو اتنی پسند آئی کہ پروردگار عالم نے اس کے لیے خصوصی طور پر سورہ نمل کا اللہ نے نزول فرمایا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے نام سے سورت ہی نازل فرما دی اور اس کا واقعہ بڑی ڈیٹیل کے ساتھ پروردگار عالم نے، خداوند متعال نے قرآن کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرما دیا۔ قیامت تک لوگ اس کو پڑھتے رہیں اور پتہ چلتا رہے کہ جو لوگ اپنی قوم کا بھلا کرتے ہیں، اللہ کی مخلوق کا بھلا کرتے ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی نگاہ میں وہ کتنے معزز اور کتنے مقرب ہوتے ہیں۔ تو ایک چونٹی اگر بھلا کرے، اللہ رب العزت اس کی ادا کو پسند فرماتے ہوئے اسے قرآن کا حصہ بنا دیتا ہے۔ تو اگر انسان کا بھلا کرے اور مومن مسلمان کا بھلا کرے، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو یہ ادا کتنی پیاری لگتی ہے، یہ کوئی اندازہ نہیں کر سکتا۔ بہت بڑا یہ عمل ہے۔ تو آپ اس نیت کے ساتھ اس بیان کو اور اس ویڈیو کو، اس عمل کو، اس وظیفے کو دوسرے لوگوں تک ضرور شیئر کیجئے گا۔ اللہ رب العزت آپ پر خصوصی کرم فرمائے گا۔ میں بتا رہا تھا جس کی بیوی روٹھ کر چلی گئی ہو، میکے جا کے بیٹھ گئی ہے، بہن بھائیوں کے پاس بیٹھ گئی ہے، یا پھر کسی کا خامد روٹھ کے چلا گیا ہے، وہ لوگ کیا کریں؟ اپنے ناراض شخص کو واپس لانے کے لیے اس عمل کو کرنا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے 2 مبارک نام ہیں، 2 اسماء مبارکہ، اسماء الحسنہ سے یا سمیع یا مجیب، اس کو 7000 مرتبہ ایک دن کے اندر 7000 مرتبہ پڑھ کے ایک منزل طے کرنی ہے، اور اس کے بعد پانی کے اوپر پھونک لگا دینی۔ یہ گلاس پانی کا ہے میرے پاس، یہ تو ویسے گلاس خالی ہے، اس میں پانی نہیں ہے، لیکن آپ نے پانی رکھنا ہے، اور بوتل پانی کی بھر کے رکھ سکتے ہیں، پانی کا جگ بھر کے رکھ سکتے ہیں۔ رہا مسئلہ یہ کہ اب خامن دور ہے، بیوی دور ہے، پلایا کیسے جائے؟ بھئی یہ پلانے والا نہیں ہے پانی، اس پانی کو اس کی یا تصویر لیمینیشن کروا کر اپنے سامنے رکھ لیں، اور یا پھر تصور کے اندر اس کو رکھ کر خالی جگہ پر بیٹھ جائیں، خالی پلاٹ جو پاکیزہ جگہ ہو، ایک لپ پانی کی بھریں اور اس کا تصور کر کے کہ وہ میرے سامنے ہے۔ اگر تصور نہیں جما سکتے تو پھر تصویر سامنے رکھ لیں اور اس طرح لپ بھر کے اس کے اوپر پھینکیں۔ یہ عمل آپ 11 روز تک بعد از نماز عشاء یا بعد از نماز فجر یا بعد از نماز عصر، تینوں نمازوں کے بعد آپ یہ عمل کر سکتے ہیں۔ اسی طریقے سے ہی کرنا ہے، اس میں رد و بدل نہیں کرنی۔ انشاءاللہ والرحمن آپ پہلے دن یہ عمل کریں گے، اللہ کرم فرما دے گا۔ پانی اس کے اوپر پھینکیں، اور وہ پانی میں نے بتایا غلیظ جگہ نہ ہو، نجس جگہ نہ ہو، پلید جگہ نہ ہو، جگہ پاک ہو، اور پاکیزہ جگہ کے اوپر یہ پانی آپ کا گرے۔ تو کسی خالی پلاٹ میں بھی بیٹھ سکتے ہیں، گھر کی چھت پہ بھی بیٹھ سکتے ہیں، کسی پودوں کی کیاری میں بھی بیٹھ سکتے ہیں، جہاں دھوپ پڑتی ہو اس جگہ پر آپ جا کے بیٹھ جائیں، اور پانی کی لپ بھر کے ایسے اس کے اوپر پھینکیں۔ یا اللہ پاک اس کے دل و دماغ کو مولا کریم میری محبت سے معمور کر دے، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا کرم ہوگا۔ بذریعہ اس کلام کے اللہ تبارک و تعالیٰ کے مبارک ناموں کی برکت سے، اور وہ پانی جس کے اوپر آپ نے پڑھ کے پھونک ماری ہوگی، وہ پانی پھینکیں گے، انشاءاللہ تعالیٰ اس کے دماغ بھی دھل جائے گا، دل بھی دھل جائے گا، جس کے اوپر میل آ چکی ہے، حجاب آ چکا ہے، سیاہی آ چکی ہے، اور جو دوریاں پیدا ہو گئی ہیں وہ دوریاں ختم ہو جائیں گی۔ ناراض بیوی فوراً رابطہ کرے گی، پہلے دن ہی فون کرے گی، آپ کو کال کرے گی، رابطہ کرے گی، یا اگر خامد روٹھا ہوا ہے تو وہ خامد پہلے دن ہی رابطہ کرے گا۔ اس کے علاوہ اس کو آپ کسی ناراض اور شخص کے لیے بھی کر سکتے ہیں جو آپ سے دور بھاگتا ہے۔ انشاءاللہ وہ جو دور بھاگتا تھا نا،
اب آپ کو دیکھے بنا اس کو چین نہیں آئے گا، سکون نہیں آئے گا، آرام نہیں آئے گا جب تک وہ آپ کی قربت اور آپ کی صحبت میں آ نہیں جائے گا۔ یوں سمجھ لیں کہ زنجیریں ڈال دی گئی ہیں اس کو، وہ محبت کی زنجیروں سے کھینچا چلا آپ کے پاس حاضر ہو جائے گا۔ اس عمل کو کرنے کے لیے کومنٹ کے اندر اللہ اکبر لکھ لیں، یا پھر یا سمیع یا مجیب یہ لکھنا مت بھولیے گا۔ اللہ رب العزت آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ اس عمل کی تمام امت محمدیہ کو میری طرف سے اجازت ہے۔